السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اقرا ٹی وی، میں ہوں رضا عباس۔ ہیڈ لائنز میں شامل کرتے ہیں آج کی تازہ خبریں۔ چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ اور نگراں وزیر اعظم ناصر الملک سے افغان صدر اشرف غنی کا ٹیلیفونک رابطہ، حالیہ دہشت گردی کے واقعات پر افسوس کا اظہار۔ آئی ایس پی آر کے مطابق دونوں رہنماؤں نے خطے میں مشترکہ دشمنوں کو شکست دینے کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ پاکستان نے زمبابوے کو بڑے مارجن سے شکست دے دی، 195 رنز کا ہدف 36 اوور میں ایک وکٹ کے نقصان پر پورا کر لیا۔ تحریک انصاف کے رہنما فواد چوہدری کو جہلم کے حلقہ NS-67 سے سیاسی طاقت دکھانے کی خوشخبری مل گئی، سپریم کورٹ نے فواد چوہدری کو الیکشن لڑنے کے لیے اہل قرار دے دیا۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان مخالفین پر خوب برسے، کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے کرپشن کے سارے ریکارڈ توڑ دیے، میاں والی میں جلسے سے خطاب۔ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر کی زیر صدارت لاہور میں پولنگ سیشن کی سیکیورٹی کے حوالے سے اجلاس ہوا، جس میں CCP اور DIG آپریشن سمیت حساس اداروں کے کئی افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر کو سیکیورٹی سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ فی الوقت نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ مزید تازہ خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ iqra tv.pk۔